डोनाल्ड ट्रंप जो है वो पाकिस्तान आएगा। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपने मुंह से कहा है कि अगर ईरान के साथ जंगबंदी के मामले पर कोई भी डील होती है, कोई भी मुज़ाकरात तय होते हैं, तो वो इस डील के लिए खुद पाकिस्तान आएंगे, क्योंकि वो इस चीज का क्रेडिट खुद लेना चाहते हैं। यहां तक कि वो अपने नायब सदर को भी इस चीज का क्रेडिट नहीं देना चाहते। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं अमाद खान। तो आज की ताज़ा तरीन और अहम अपडेट्स हैं जो कि आपके साथ शेयर करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने वाज़ेह तौर पर यह पैगाम जारी कर दिया है कि अगर ईरान के साथ कोई भी मामला तय होते हैं तो इस डील के लिए खुद पाकिस्तान आएंगे। और इसी हवाले से पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद और रावलपिंडी में सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम जो है वो देखे जा रहे हैं। मैं आपको बताता चलूं कि जब भी जंग बंदी होगी या कोई भी मामला तय होगा तो डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है इसका क्रेडिट लेने खुद आएंगे, क्योंकि इस जंग में सबसे ज्यादा नुकसान जो है वो डोनाल्ड ट्रंप साहब की साख को पहुंचा है। और उसको रिकवर करने के लिए और उसी फेस सेविंग के लिए वो खुद इस्लामाबाद आएंगे। अब पाकिस्तान जो है वो कितनी बड़ी फेस सेविंग लेकर दे सकता है डोनाल्ड ट्रंप साहब को, ये चीज डिपेंड करती है पाकिस्तान और ईरान के बीच में होने वाली बातचीत पर, तय होने वाले मामलात पर। और जंगबंदी तो वैसे ही अब हो चुकी है। और ईरान की जंगबंदी के लिए सबसे बड़ी और पहली शर्त ये थी कि लबनान में फौरी तौर पर जंगबंदी की जाए। और लबनान में अब जंगबंदी हो चुकी है। लबनान में जंगबंदी की अनाउंसमेंट भी डोनाल्ड ट्रंप साहब ने खुद की है। और डोनाल्ड ट्रंप साहब ने इसमें कहा है कि मेरी बात हुई है लबनान के सदर जोसेफ आउन से और इसराइल के वजीर आजम से, और मैंने जंगबंदी करवा दी है। ये मेरा फख्र है। इससे पहले मैंने 9 जंगें हल करवाई हैं और ये मेरी 10वीं जंग है जिसे हल करवा रहा हूँ। इन दोनों को व्हाइट हाउस बुलवा रहा हूँ। 1983 के बाद ये पहली जंगबंदी है जो कि बामकसद होने वाली है, जिसमें कुछ मामला जो है वो तय होने की उम्मीद हमें नजर आ रही है। अहम बात जो कि मैं आपको क्लियर करता चलूं कि जो लड़ाई हो रही है वो हिजबुल्लाह और इसराइल के बीच में हो रही है, ना कि इसराइल और लबनान की हुकूमत में हो रही है। और अब जो सुलह हो रही है, जो मुज़ाकरात होने जा रही हैं, वो लबनान की हुकूमत और इसराइल के बीच में होने जा रही हैं। और लबनान की हुकूमत तो वैसे ही हिजबुल्लाह के खिलाफ थी और इसराइल भी हिजबुल्लाह के खिलाफ है। वो इलाका जिधर इसराइल कार्रवाइयां कर रहा है, जिधर हिजबुल्लाह मौजूद है, वो लबनान का साउथ लबनान बनता है। और लबनान में वैसे भी हिजबुल्लाह की हुकूमत नहीं बनने दी, हालांकि सबसे ज्यादा अवामी हिमायत जो है वो हिजबुल्लाह को हासिल है। इसके बावजूद भी हिजबुल्लाह की हुकूमत जो है वो लबनान में नहीं बनने दी गई। और अगर तादाद के हिसाब से देखा जाए, लबनान में तो 32% जो है वो शिया कम्युनिटी, 31% जो है वो सुन्नी कम्युनिटी और तकरीबन 16% जो है वो ईसाई मौजूद है। और 7.6% जो है वो यूनानी ऑर्थोडॉक्स है। और 5% जो है वो ड्रोज हैं। और इसके साथ साथ बाकी कम्युनिटीज भी इसमें शामिल है। ईरान की जो हिमायत है वो हिजबुल्लाह के साथ है, क्योंकि ज्यादातर जो है वो अहले तशी कम्युनिटी जो है वो लबनान के अंदर मौजूद है। और इसके साथ साथ अहले तशी और सुन्नी कम्युनिटी की जो भी हिमायत है वो हिजबुल्लाह को हासिल है। अब देखना यह है कि जो मुज़ाकरात इसराइल और लबनान की हुकूमत के बीच में व्हाइट हाउस में होने वाली हैं, जिसके लिए डोनाल्ड ट्रंप साहब ने उन दोनों को बुलवाया है, वो क्या तय पाते हैं। क्या इसमें आम आवाम का ख्याल रखा जाएगा, उनके हकूक का तहफ़्फ़ुज़, उनकी जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ सामने रखा जाएगा, और इसराइल को इस बेजा कार्रवाइयों से रोका जाएगा जो कि लबनान में वो कर रहा है। इसके साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप साहब को जो है वो अब फेस सेविंग चाहिए। डोनाल्ड ट्रंप साहब किसी तरह से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है वो खुलवाना चाहते हैं और जंगबंदी करवाना चाहते हैं। और इसके लिए वो कोई भी मामला जो है वो तय करने के लिए तैयार है। हत्ता कि उन्होंने ये कहा है कि अब जो मुज़ाकरात होंगे वो ईरान के दिए हुए 10 पॉइंट्स की बेस पर होंगे और उन्हीं को अपने सामने रख कर मामला जो है वो तय किए जाएंगे, मुज़ाकरात जो है वो किए जाएंगे। इसके साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ये भी कहा है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब जो एक बेहतरीन और अजीम इंसान हैं, और ईरान डील हो गई तो मैं पाकिस्तान जा सकता हूं। यानी कि अगर उन्हें कोई आसार नजर आए कि ईरान जो है वो डील करने के लिए तैयार है, कुछ मामला जो है वो अमेरिका के माने जाएंगे और कुछ जो है वो ईरान के माने जाएंगे, तो डोनाल्ड ट्रंप साहब के पाकिस्तान आने के इम्कानात जो है वो मौजूद हैं। इसके साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपनी अवाम को खुशखबरी दी है। ये कहा है कि ईरान ने एटमी हथियार ना रखने पर रजामंदी जाहिर की है। मैं आपको बताता चलूं कि ईरान ने पहले ये वाज़ेह तौर पर कह दिया था कि हम कोई भी एटमी हथियार जो है वो नहीं बनाने जा रहे, ना ही कोई ऐसा न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू करने जा रहे हैं
جس سے عام انسانیت کو جو وہ نقصان ہو، اور اس کے اوپر ایران کے سابقہ سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی صاحب نے فتویٰ بھی جاری کیا تھا۔ لیکن شاید امریکہ کو نہیں معلوم کہ اس فتوے کی کیا اہمیت تھی، اور ان کو جو ہے انہوں نے شہید کر دیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ اپنے سابقہ سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی صاحب کے فتوے کو سامنے رکھتا ہے اب بھی یا نہیں، کیونکہ جب وہ موجود تھے، جب وہ حیات تھے، تب بھی امریکہ جو ہے وہ اپنی کارروائیوں سے باز نہیں آیا، اور اسرائیل اور امریکہ نے مل کر انہیں شہید کر دیا، اور ایران کے بہت ہی اہم کمانڈر اور سپریم لیڈر کو جو ہے وہ شہید کر دیا۔ اب اس کے بعد دیکھتے ہیں ایران جو ہے وہ نیوکلیر ہتھیار بنانے پر اپنی آمادگی کی کنفرمیشن کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ کچھ خبریں جو ہیں وہ پاکستان سے بھی شامل کرتے ہیں۔ کل اڈیالہ جیل عمران خان صاحب سے ملنے کوئی بھی نہیں گیا، اور ویسے ہی عمران صاحب کی ملاقاتیں جو ہے وہ بند ہیں، لیکن اب یہ واضح طور پر ظاہر ہو رہا ہے کہ پارٹی میں مایوسی پھیل چکی ہے، اور عمران خان کی بہنوں کے علاوہ کوئی بھی عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے نہیں گیا اڈیالہ جیل، اور اسی بات کے اوپر پارٹی میں کچھ معاملات جو ہیں وہ ہمیں خراب ہوتے دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ گزشتہ روز سلمان اکرم راجہ صاحب نے جو بیانات دیے اور کہا کہ میں جو ہے وہ پارٹی سے استعفیٰ دینے جا رہا ہوں، اور یہ استعفیٰ میں عمران خان صاحب کو بھی پہنچاؤں گا، اور یہ پیغام جو ہے وہ میں ان کو ضرور پہنچاؤں گا۔ اس سے پارٹی میں جو ہے وہ بہت سی سپیس جو ہے وہ پیدا ہو چکی ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جو بہنیں ہیں ان کو سیاست کی کوئی بھی سمجھ نہیں ہے، وہ ہماری بات کو جو ہے وہ نہیں سنتی، نہیں سمجھتی۔ حالانکہ دیکھا جائے تو عمران خان صاحب کی جو بہنیں ہیں وہ صرف اور صرف اپنے بھائی کے لیے کھڑی ہوئی ہیں، نہ ہی وہ سیاست کر رہی ہیں، نہ ہی وہ پارٹی میں کوئی کسی قسم کی کوئی بھی مداخلت کرنے جا رہی ہیں۔ لیکن پارٹی کے کچھ ممبرز ہیں جو کہ کوئی بھی خاص طور پر سٹیپ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے نہیں لے رہے، اور نہ ہی ہمیں کوئی ایسے سٹیپ جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہیں جو کہ لیے جائیں۔ اور دوسری طرف سہیل آفریدی صاحب، جن کو عمران خان صاحب نے یہ سوچ کر وزیر اعلیٰ بنایا تھا کہ یہ ینگ ہے، یہ جو ہے صحیح طرح سے تحریک چلا پائیں گے، اور انہوں نے کچھ دنوں پہلے اعلان کیا تھا کہ ہم جو ہے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے رہائی فورس جو ہے وہ بنانے جا رہے ہیں، لیکن اس کے بعد کوئی بھی اس فورس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، نہ ہی کوئی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ یہ فورس کہاں پر پہنچی، اس میں ممبر جو ہیں وہ شامل ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے۔ فی الحال تک پوری پارٹی میں جو ہے وہ مایوسی چھائی ہوئی ہے، اور اس مایوسی سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ عمران صاحب کی پارٹی نے یہ سوچ لیا ہے کہ وہ کچھ بھی چاہیں، وہ بے شک اڈیالہ جیل کے باہر چلے جائیں، بے شک کہیں بھی دھرنا دے دیں، ان کے جانے سے کچھ بھی نہیں ہوگا جب تک اپر لیول پر کوئی بھی بات چیت جو ہے وہ نہیں کی جاتی، ان کے آنے جانے سے کچھ نہیں ہوگا۔ اور شاید کسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے کچھ ایفرٹ جو لگاتے تھے اس کو جو ہے وہ روک دیا ہے، اور خاموشی سے بیٹھ گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان میں 2-3 دنوں سے جو ہے وہ ڈیلی بیس کے اوپر لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ جا رہی ہے، بجلی 1 گھنٹہ کے لیے آتی ہے اور 1 گھنٹہ چلی جاتی ہے، اور پورے دن میں یہی سائیکل جو ہے یہ جاری رہتا ہے۔ لیکن کل اویس لغاری صاحب نے آ کر پریس کانفرنس کی، اور انہوں نے کہا کہ عوام جو ہے وہ جھوٹ بول رہی ہے، عوام جو ہے وہ جھوٹ بول رہی ہے، دن میں بجلی جاتی ہی نہیں، ہم جو لوڈ شیڈنگ کرتے ہیں، جو ہم نے دورانیہ دیا ہوا ہے وہ رات کا دورانیہ ہے، اور رات کو جو ہے وہ بجلی آتی اور جاتی ہے۔ حالانکہ عوام کی طرف سے یہ مطالبات ہے، یہ بیانات ہے کہ لائٹ جو ہے، جو لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے وہ دن کے وقت کی جا رہی ہے، اور ڈیلی کی بیس پہ گھنٹے کے لیے لائٹ آتی ہے اور گھنٹے کے لیے جاتی ہے۔ لیکن اویس لغاری صاحب نے عوام کو جو ہے وہ جھوٹا قرار دیا ہے۔ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، ایک ایٹمی ملک ہے، نیوکلیر سٹیٹ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈپلومیٹکلی پاکستان کی اب جو ہے وہ بہت ہی اچھی ساکھ بن گئی ہے۔ جس طرح سے امریکہ اور ایران کے بیچ میں پاکستان مذاکرات کا کردار ادا کر رہا ہے، پاکستان کی بہت ہی اچھی امیج بن چکی ہے ڈپلومیٹکلی، اور پاکستان جو ہے وہ ابھرتے ہوئے ناموں میں سامنے آ رہا ہے، پوری دنیا جو ہے اب پاکستان کو جاننے لگی ہے۔ لیکن کس صورت میں پاکستان میں یہ لوڈ شیڈنگ کے حالات، مہنگائی کے حالات اور غربت کے جو حالات ہیں، ایسے حالات جنم لے رہی ہے، اور ہمارے حکمرانوں کو چاہیے کہ اس کی طرف جو ہے وہ نظر ثانی کی جائے، اس کو جو ہے وہ بیٹھ کر اس معاملے کو حل کیا جائے، اور اس کو دیکھا جائے کہ اگر اتنی لوڈ شیڈنگ کی گئی تو عوام جو ہے وہ کیسے گزارا کرے گی، اتنی مہنگائی کر دی گئی، عوام کا جو ہے وہ کیسے گزارا ہوگا۔ یہ مسائل جو ہے یہ حل طلب ہے۔ دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں حکومت جو ہے وہ کیا لاہے عمل کرتی ہے کہ اس لوڈ شیڈنگ کو، اس مہنگائی کو
کم کیا جائے، لیکن فی الحال جو ہے وہ پاکستان میں ایران اور امریکہ کے بیچ میں جو مذاکرات ہیں وہ ہونے جا رہی ہیں، اور آنے والے چند دنوں میں ہمیں یہ مذاکرات جو ہیں وہ عملی طور پر ہوتے دکھائی دیں، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے بھی واضح طور پر اعلان کر دیا ہے کہ اگر ایران جو ہے وہ کسی طرح کی جنگ بندی کے معاملے پر اپنی رضامندی ظاہر کرتا ہے تو میں جو ہے وہ پاکستان ضرور آؤں گا، اور اسی حوالے سے پاکستان میں سیکیورٹی کے جو سخت ترین انتظامات ہیں ان کو دیکھا جا رہا ہے، اور پاکستان کی جو ٹرانسپورٹ ہے اس کو بھی بند کر دیا گیا آئندہ کے 3-4 روز کے لیے، خاص طور پر راول پنڈی اور اسلام آباد کی طرف جو بھی ٹرانسپورٹیشن ہے اس کو جو ہے وہ کم کر دیا گیا ہے، اور آنے والے چند دنوں میں بند بھی کر دیا جائے گا، کیونکہ یہ بہت ہی اہم ترین مذاکرات جو یہ ہونے والے ہیں، اور دیکھتے ہیں اس کا کیا حل نکل کر آتا ہے۔ فی الحال کی اپڈیٹ سے اتنا ہی، ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ، اینڈ پاکستان زندہ باد۔